السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان كأهل إيمان سي خطاب اس عنوان کے تحت سریز چل رہی ہے الحمدللہ ہم نے بہت ساری آیتوں کو سامنے رکھا ان میں موجود احکام کو عوامر اور منحیات کو جانا اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم سور مائدہ کی ایک اور آیت کا اضافہ کرتے ہیں اللہ رب العالبی نے فرمایا یا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی تفلحون اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو وابتغوا الیہ الوسیلہ اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو وجاہدوا فی سبیلہ اور اس کے راستے میں جہاد کرو لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر کامیابی کے تین اہم اصولوں کی طرف رہنمائی کی ہے پہلا جو اصل ہے اللہ نے فرمایا یا ایدینتقل اے وہ لوگوں جو اللہ پر ایمان لائے ہو اتق اللہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اتق اللہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو تقوی کیا ہے اس کے سلسلے میں اس سے پہلے مفصل بات آ چکی ہے اسی وجہ سے ہم اگلی کڑی کی طرف آگے بڑھتے ہیں اللہ نے فرمایا دوسرا اصول کامیابی کا کیا ہے وَبْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةِ اور اس کی طرف وسیلے کو تلاش کرو وسیلہ کس کو کہتے ہیں حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک قاری کو پڑھتے ہوئے سنا اس آیت کو تو آپ نے کہا کہ الوسیلہ القربہ اللہ رب العالمین نے الوسیلہ کا جو لفظ یہاں پر استعمال کیا اس سے مراد ہے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنا اللہ کے قریب ہونا اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ لقد علی الْمَحْفُوظُونَ مِنْ أَصْحَابِ صحاب رسول صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وسلم ان انبن ام مَبدن اقرب حم الا وسیرتاً کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو یہ معلوم ہے کہ ابن ام معبد یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اللہ سبحانہ و کی طرف سب سے زیادہ وسیلہ تلاش کرنے والے ہیں اور وسیلے کے اعتبار سے اللہ رب العالمین کے سب سے قریبی ہیں وسیلے کی تفسیر کرتے ہوئے قطادہ بن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے جو کہا ابتغوا الیہ الوسیلہ کہ اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو تو اس کا معنی یہ ہے کہ تقربوا الیہ بطاعتی والعمل بما یردی کہ اللہ رب العالمین کے قریب ہو جاؤ اس کی اطاعت کر کے اور ایسے اعمال کر کے جو اعمال اللہ سبحانہ و تعالی کو راضی کریں تو آپ نے حضیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کی تفسیر کو بھی دیکھا اور بن دعامہ صدوسی رحمہ اللہ کی تفسیر کو بھی دیکھا دونوں تفسیریں صلف کی یہ بتاتی ہیں کہ ابتغو الیہ الوسیلہ سے مراد کیا ہے کہ اللہ رب العالمین کے تقرب کو حاصل کرنا ہے نیک اعمال کے ذریعے سے گناہوں سے بچ کر کے ایسے اعمال کر کے جو اللہ سبحانہ و کو راضی کریں اور اسی معنی کی تائید قرآن کریم کے ایک دوسری آیت سے ہوتی ہے جہاں وسیلے کا ذکر کیا اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل میں فرمایا يدعون الى ربهم اقرب رحمته عذابه ان عذاب ربك اللہ و رجون رحمت و خافون عجاب ان نہبی کا کیا نامہ ہے دورہ اللہ صبح العالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں کو یہ معبود پکارتے ہیں جن لوگوں سے مراد یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں اور ان کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام ہے جن کی عبادت کیا کرتے تھے لوگ جن سے دعائیں کیا کرتے تھے یا اس سے مراد وہ جنات اور شیاطین ہیں جن جنات کی عبادت زمان جاہلیت میں لوگ کیا کرتے تھے لیکن جب اسلام آیا تو ان جناتوں نے اسلام قبول کر لیا تو یہ جو جاہل افراد تھے مشرق افراد تھے یہ جناتوں سے دعا کیا کرتے تھے جناتوں کا تقرب حاصل کیا کرتے تھے حالانکہ جنات اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے تھے اللہ کا تقرب حاصل کرتے تھے اس لیے اللہ نے فرمایا الذین یدعون بلکہ یہ لوگ جن کے تم عبادت کرتے ہو جن سے تم دعا کرتے ہو یہ خود اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں یہ اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ان سے دعا کی جائے یا یہ کسی اور سے دعا نہیں کرتے یہ خود اللہ سبحانہ و تعالی سے لو لگاتے اور یہ کیا کرتے ہیں یبتغون الى ربهم الوسیلہ یہ اپنے رب کی طرف وسیلے کو تلاش کرتے ہیں اب وسیلے کی جو تفسیر حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے القربہ سے کی اس کے دلیل آپ دیکھیں وسیلہ کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کیا فرمایا کہ اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں کس اعتبار سے ایہم اقرب کہ ان میں سے کون اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب چلا جائے اللہ رب العالمین کا مقرب بندہ کون بن جائے یہ اس فراق میں صبر رہتے ہیں اور اس کوشش میں صبر رہتے ہیں تو پتہ یہ چلا کہ اللہ رب العالمین کے قریب ہونے کی کوشش کرنا یہی دراصل اللہ کے طرف وسیلہ تلاش کرنا اور پھر آگے اللہ نے یہ بھی فرمایا وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ رحمت اور یہ لوگ اللہ رب العالمین کے رحمت کی امید رکھتے ہیں اور یہ اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و کی قربت کو حاصل کرنا اللہ کی رحمت کی امید رکھنا اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈرتے رہنا اللہ سبحانہ و سے دعا کرنا اللہ سبحانہ وتعالی و کی عبادت کرنا یہ ساری چیزیں وسیلے کے مفہوم میں داخل ہیں میں نے یہ ساری تفصیل وسیلے کی تفسیر کے تعلق سے اس لیے آپ کے سامنے بیان کی کہ ہمارے یہاں بہت سارے جوہلہ ایسے ہیں جو قرآن کریم کی اس آیت کو اپنے شرکیات کے لیے استعمال کرتے ہیں آج کے زمانے میں بہت سارے لوگوں نے اپنے بہت سارے شرکیہ معاملات کو وسیلے کا نام دیا ہے اور وہ سب کی دلیل قرآن کریم کی اس آیت سے لینے کی کوشش کرتے ہیں وَبْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةِ کہ اللہ تعالی کے طرف وسیلہ تلاش کرو مثال کے طور پر وسیلہ تلاش کرنے کی ایک تفسیر یہ کی جاتی ہے کہ مردوں سے دعا مانگی جائے جو لوگ اس دنیا سے جا چکے اولیاء ہوں صالحین ہوں ان سے دعا کی جائے لہذا یہ لوگ ان سے دعا کرتے ہیں حتیٰ کہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پکارا جاتا ہے حالانکہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا کرنا یہ شرک اکبر ہیں ان کے ہاں مشہور اشعار جو ہیں ان اشعار میں سے ایک شعر یہ بھی ہے کہ یا رسول اللہ اندر حالنا یا حبیب اللہ اسما کالہ نہنوفی بحرین خزم بن مغرقو خود یدی سہلنا اشکالنا ایک شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول آپ ہماری حالت کو دیکھیے حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اے اللہ کے حبیب آپ ہماری بات کو سنیے ہم مصیبتوں کے سمندر میں داخل ہیں غرقاب ہیں ہمارے ہاتھ کو پکڑیے اور ہماری مشکلات کو آسان کریے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کی جا رہی آپ علیہ السلام کو پکارا جا رہا ہے اور اس کو وسیلے کا نام دیا جا رہا ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہی اصل وسیلہ ہے حالانکہ یہ ایک شرک ہے اور شرک اکبر ہے اسی طرح سے قبروں کے پاس جا کر کے اولیاء اور صالحین کی قبروں کے پاس جا کر کے طواف کرنا ان کی قبروں کے پاس جا کر کے نظر و نیاز پوری کرنا ان کی قبر پر جا کر کے ضبح اور قربانیاں کرنا ان کی قبر کے پاس جا کر کے اپنے بچوں کے بال کو اتارنا اسی طرح سے ان کی قبر پر جا کر کے اولاد کی دعائیں کرنا ان ساری چیزوں کو وسیلے میں داخل کیا جا رہا ہے حالانکہ ان چیزوں کا اور آیت کا کوئی بھی تعلق نہیں آیت تو اللہ سبحانہ و کے قریب ہونے کی بات کر رہی ہے لیکن یہ لوگ بندوں کے قریب ہونے کی بات کر رہے ہیں اچھا ان کے ہاں ایک شبہ ہے شبہ یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و کے کی قریب کیسے ہو سکتے ہیں ہم اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ اپنا تعلق کیسے بنا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اللہ تو مالک الملک ہے اللہ تو مالکی امید دین ہے اللہ رحمان ہے رحیم ہے اللہ تو بلند ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات اتنی بلند ہے کہ ہم جیسے گناہ گار اس کے سامنے جائیں اور اس سے ڈائریکٹ مانگیں یہ چیزیں کیسے ممکن ہیں یہ شبہہ ان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے اور اس شبہ کی وجہ سے وہ یہ شرکیہ امور انجام دیتے ہیں حالانکہ اللہ رب العربی نے قرآن کریم میں کیا فرمایا وہ اضاء اللہ کا عبادیہ قریب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے جب میرے بارے میں تم سے سوال کریں آپ سے پوچھیں تو آپ کہہ دیں کہ میں قریب ہوں اور اس اعتبار سے قریب ہوں کہ عجیب دعوت دا ازادان کی جب بھی کوئی شخص دعا کرتا ہے میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں اللہ نے فرمایا ام من عجیب المستر اجاد و شفسوں ویج خلفاء الارض کون ہے جو پریشان حال کی پریشانی کو دور کرتا ہے کون ہے جو کسی کی مصیبت کو دور کرنے کا سامان پیدا کرتا ہے کون ہے جس نے تمہیں زمین کے اندر خلیفہ بنایا جانشین بنایا کون وہ ذات ہیں الہم ما اللہ کیا اللہ کے ساتھ کوئی معبود برحق ہے کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود ہے اللہ سبحانہ و نے قرآن کریم کی بیسیوں آیات میں آپ کہیں مکمل قرآن کریم میں اللہ تعالی نے اس توحید کو بیان فرمایا اس عقیدے کو بیان فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کسی سے دعا کرنا شرک ہے اللہ رب العالمین سے کسی سے کچھ بھی نہیں مانگا جا سکتا چھے جائے کی بڑی چیزیں مانگی جائیں لیکن آج کل کے جو جوہلا ہیں وہ انہی چیزوں کو وسیلے کے ساتھ جوڑ کر کے اسی کو اصل توحید سمجھتے ہیں اور اسی کی طرف لوگوں کو بلانے کی کوشش کرتے ہیں بعض جاہلوں کو بھی ایسا بھی کہتے ہوئے سنا جاتا ہے کہ مزار پر آنا ہی انسان کے لیے خیر ہے اگر کوئی مزار پر نہیں گیا تو اس کا ایمان ہی مکمل نہیں ہو سکتا اس کو جنت بھی حاصل نہیں ہو سکتی یعنی ایسی جنت جو ان کے شرک سے پیدا ہو رہی ہے ایسی جنت کون سی جنت ہوگی لہذا اللہ رب العالمین سے ہمیں استغفار کرنا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی سے معافی مانگنی چاہیے اور اس طرح سے قرآن کریم کی منمانی تفسیر کرنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جو لوگ یہ شبہ پیش کرتے ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کے ڈائریکٹ قریب نہیں ہو سکتے اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈائریکٹ ہم سوال نہیں کر سکتے دعا نہیں مانگ سکتے ہمیں وسیلے کی ضرورت ہے ہم کس کے ذریعے سے جائیں تو ان لوگوں کے لیے عرض ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کچھ وسیلوں کے بارے میں بتایا ہے اللہ رب العالمین نے بھی کچھ وسیلوں کے بارے میں بتایا ہے اور وہ جائز وسیلے آپ ان کو اختیار کریں ٹھیک ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ بات نہیں کر سکتے لیکن ان وسیلوں کے ذریعے سے بات کر سکتے ہیں یہ وسیلہ جس کو آپ وسیلہ کہہ رہے ہیں وہ مشروع وسیلہ نہیں ہے وہ ممنوع وسیلہ ہے وہ حرام وسیلہ ہے کچھ حلال وسیلے بھی ہیں آپ ان کو اختیار کریں مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے اللہ کے اسماء و صفات کا وسیلہ دیں آپ اگر اللہ رب العالمین کے ناموں کا وسیلہ دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کرے گا آپ کو توبہ کرنی ہے یا تواب یا غفار کہہ کر کے آپ توبہ کریں آپ کو رزق کی دعا کرنی ہے یا رزاق کہہ کر کے آپ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کریں اللہ سبحانہ و سے جو بھی دعا کرنی اس مناسبت سے اللہ کے اسماء میں سے یا صفات میں سے جو بھی آپ کو نام معلوم ہے آپ اس کا وسیلہ دے کر کے آپ اللہ سبحانہ و سے دعا کریں قرآن کریم میں بی سی دلال ایسے موجود ہیں کہ انبیاء کرام نے اللہ رب العالمین کو اس کے نام کا وسیلہ دیا اللہ رب العالمین کو اس کی صفات کا وسیلہ دیا اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی دعاؤں کو قبول کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو دعائیں سکھائی ہیں ان دعاؤں میں کثرت کے ساتھ اسماء و صفات کے وسیلے موجود ہیں آپ کو اگر وسیلہ دینا ہے تو اسماء و صفات کا وسیلہ دیں اسی طرح سے اگر آپ وسیلہ استعمال کرنا چاہتے ہیں اپنے نیک عمال کا آپ وسیلہ پیش کریں آپ نے جو نیک عمال کیا ہے آپ یہ کہیں کہ اے اللہ اگر تجھے معلوم ہے اور تجھے ساری چیزیں معلوم ہیں کہ میں نے فلاں کام جو کیا تھا خالص تیری رضا کے لیے کیا تھا خالص تجھے راضی کرنے کے لیے کیا تھا تو اے اللہ رب العالمین تو میری اس دعا کو قبول کر لے آپ اگر اپنے نیک عمال کا وسیلہ دیں گے تو یہ وسیلہ بھی جائز ہے چنانچہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تین غار والوں کا جو واقعہ سنایا جو کہیں سفر پہ جا رہے تھے بارش شروع ہو گئی اور بارش کی وجہ سے انہوں نے ایک چٹان کے نیچے ایک پہاڑ میں جو گوشہ تھا اس میں انہوں نے پناہ لی اور پھر ایک پتھر نے آ کر کے ان کا دروازہ بند کر لیا پھر ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ ہم اللہ رب العالمین کو اپنے اعمال کا وسیلہ دیں گے اور اعمال کے وسیلے سے ہی اگر ہمیں نجات ملنی ہے تو ملے گی چنانچہ ان سب نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا ایک شخص نے وسیلہ دیا والدین کی اطاعت کا وسیلہ دیا ایک شخص نے زنا سے بچ جانے کا وسیلہ دیا کہ میں زنا سے بچ گیا حالانکہ زنا کرنے پر میں قادر تھا ایک شخص نے وسیلہ دیا کہ میں نے مزدور کے حق کا خیال رکھا ایک مزدور اس کے پاس کام کیا کرتا تھا اور وہ ایک دن بغیر مزدوری لیے چلا گیا اس شخص نے اس کی مزدوری کو محفوظ رکھا اور اس کو انویسٹ کیا اس کو تجارت میں لگایا اور اس کی وجہ سے اس کا مال بہت زیادہ بڑھا پھر جب کئی سال کے بعد وہ مزدور واپس آیا اپنی مزدوری کو طلب کرنے کے لیے تو اس شخص نے کہا کہ یہ جو تو مال دیکھ رہا ہے اونٹوں کی شکل میں گایوں کی شکل میں بکریوں کی شکل میں یہ سارا مال دیرا ہے اور وہ مزدور پورا مال لے کر کے چلا گیا تینوں نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے نتیجے میں ان کی دعا قبول کی اور وہ پتھر جو غار کے منہ پر آ کر کے گر چکا تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو حکم دیا اور وہ ہٹ کیا تو اگر وسیلہ دینا ہے تو آپ صحیح اعمال کا وسیلہ دیں اچھے اعمال کا وسیلہ دیں اسی طرح سے اگر آپ وسیلہ استعمال کرنا چاہتے ہیں اللہ سے دعا کرنے کے لیے تو آپ کسی نیک بزرگ زندہ شخص کا وسیلہ لیں زندہ ضروری ہے کیونکہ جو شخص وفات پا چکا ہوتا ہے وہ شخص تو سنتا ہی نہیں وہ آپ کی دعا سننے کے لائق ہی نہیں رہتا تو جو شخص دعا نہیں سن سکتا اسی سے دعا کرنا تو شرک اکبر ہے اگر کوئی شخص زندہ ہے اور اولیاء میں سے ہیں ولیوں میں سے ہیں صالحین میں سے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ وہ نیک انسان ہے آپ ان سے دعا کی گزارش کریے اگر وہ دعا کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہو سکتا ہے ان سے راضی ہونے کی بنا پر آپ کی دعا کو قبول کر لے گا اور اس کی دلیل بخاری کی روایت ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب ایک مرتبہ قحث سالی ہوئی تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ان کو آگے بڑھایا بارش کی دعا کرنے کے لیے استثقا کی نماز پڑھانے کے لیے اور اس وقت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ کہا کہ اے اللہ جب تک تیرے نبی با حیات تھے ہم نبی کے ذریعے سے بارش کو طلب کیا کرتے تھے اور تو ہمیں بارش سے نوازا کرتا تھا لیکن جب اب نبی اس دنیا سے چلے گئے تو ہم نبی کے چچا کے ذریعے سے تجھ سے بارش طلب کرتے ہیں اے اللہ سبحانہ و تو ہم پر بارش نازل فرما۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس طرح سے استسقا کیا کرتے تھے بارش طلب کیا کرتے تھے اللہ رب العالمین ان کو بارش سے نواستا بھی تھا اب آپ اس میں دو اہم دریلیں دیکھ رہے ہیں پہلی اہم دلیل یہ کہ کوئی انسان اگر نیک لوگوں میں سے ہو اور وہ زندہ ہو تو اس کا وسیلہ لینا جائز ہے جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے وسیلہ لیا دوسری دلیل اور اہم دلیل یہ پتہ چلتی ہے کہ کوئی بھی انسان جو کتنا بھی نیک ہو حتیٰ کہ اگر وہ نبی بھی کیوں نہ ہو اگر وہ اس دنیا سے چلا گیا تو پھر اس کا وسیرہ نہیں لیا جا سکتا کیونکہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیرہ نہیں لیا بلکہ اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ اے اللہ جب تک تیرا نبی اس دنیا میں موجود تھا ہم اس کے ذریعے سے بارش طلب کیا کرتے تھے ہم نبی علیہ صلاۃ سے آگے سفارش کرتے تھے کہ آپ اللہ سے دعا کریں اللہ رب العالمین ہم پر بارش نازل فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے بارش ہوتی تھی تو یہ نبی علیہ صلاۃ وسلم کی زندگی کا معاملہ ہے آپ کی وفات کے بعد نہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی آپ کے وسیلے سے دعا کی نہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے وسیلے کا آپ کے صدقے کا آپ کے طفیل کا آپ کے جاہو و منصب کا استعمال کیا اور نہ ہی کسی اور صحابی نے اور صلف صالحین میں سے جو معتبر علماء ہیں ان میں سے کسی نے بھی ان چیزوں کا استعمال نہیں کیا لہذا محترم ناظرین اگر آپ کو وسیلہ لینا ہے تو یہ تین تین وسیلے آپ کے پاس موجود ہیں صرف ایک ہی وسیلہ کیوں نظر آتا ہے مردوں کا وسیلہ ہم کیوں اس کو چھوڑنا نہیں چاہتے دراصل شیطانی چال ہے شیطان یہ نہیں چاہتا کہ ہم ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور کریں تو لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو اس آیت میں کہا وہ إِلَيْهِ علیہ کہ اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو زیادہ سے زیادہ نماز پڑھو زیادہ سے زیادہ روزے رکھو زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کرو جتنے بھی اللہ رب العالمین کو راضی کرنے والے اعمال ہیں جتنے بھی عبادتیں ہیں ان تمام عبادتوں کو انجام دے کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرو یہی اصل میں وبت إِلَيْهِ الوسیلہ کا مفہوم ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے بعد کیا فرمایا وجہ فِي سَبِيلِهِ کامیابی کا تیسرا اصول کیا ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرو ضرورت ہے حالات ہیں شروط ہیں ضوابط ہیں تو جہاد بس سنان بھی ہیں اور اگر حالات نہیں ہیں تو انسان قلم کے ذریعے سے جہاد کرے انسان اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرے اور نفس کے ساتھ جہاد تو سارے جہادوں سے سب سے بلند ہے سب سے برتر ہے کیونکہ انسان اگر نفس کے ساتھ جہاد نہیں کرے گا تو وہ کبھی بھی جہاد بالعدو بھی نہیں کر سکتا دشمنوں کے ساتھ بھی جہاد نہیں کر سکتا اس لیے وجاہدو فی دو اپنے نفس کے ساتھ اللہ رب العالمین کے راہ میں جہاد کرو اللہ تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ تو آپ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالی نے کامیابی کے تین اصولوں کا ذکر کیا پہلا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ کا تقوی اختیار کریں دوسرا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالی کے قریب ہونے کی کوشش کریں اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کریں اور تیسرا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالی کے راستے میں جہاد کریں اگر آپ ان چیزوں پر عمل کریں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے یہاں ایک اہم چیز یہ بھی ہے کہ اس آیت سے ہمیں منہج سلف کی اہمیت بھی پتہ چلتی ہے منہج سلف کا معنی یہاں پر کیا ہے کہ کی قرآن کریم کی جو آیات ہیں ان آیات کو ہمیں ویسے ہی سمجھنا ہے جیسے کہ ہمارے سلف نے سمجھا ہے اگر ہم قرآن کریم کی آیات کو اپنے طور پر سمجھنے کی کوشش کریں گے اپنے ناقص عقل سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اگر کوئی شخص قرآن کریم کی منمانی تفسیر کرے گا تو پھر قرآن کریم کا مفہوم ہی بدل جائے گا یہاں پر آپ دیکھیں منہج سلف کی اہمیت اس طرح سے ظاہر ہو رہی ہے کہ وب تغ ولََََََََََََََََََََ یہاں پر جو الوسیلہ کا لفظ استعمال کیا گیا الوسیلہ سے کچھ لوگ قرآن کریم کی منمانی تفسیر کر کے اس کو شرک کے معنی میں لے رہے ہیں تو اگر لوگوں کو ایسے آزاد چھوڑ دیا جائے کہ کوئی بھی شخص قرآن کریم کا کوئی بھی معنی سمجھ لے قرآن کریم کی آیت کا کوئی بھی مفہوم سمجھ لے تو پھر قرآن کریم کا مفہوم چینج ہو جائے گا اللہ رب العالمین نے یہاں پر جب وب تغ ولََََََََََ الوسیلہ کہا تو صحابہ کرام نے کیا سمجھا حضیفہ بن یمان اللہ اللّہ عنہ کے میں نے مثال دی کہ آپ نے الوسیلہ کے تفسیر القربہ سے کی قطعہ بن دعامہ صدوسی رحمہ اللہ نے کہا کہ تقرب علیہ بطاعتہ والعمل بما یرضی کیا صلف میں سے صحابہ میں سے کسی نے یہاں پر الوسیلہ کی وہ تفسیر کی جو تفسیر آج کے زمانے میں لوگوں کے سامنے بیان کی جاتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ ایک حدیث کو ایڈ کر لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے الوسیلہ کس کو قرار دیا اس روایت کو آپ سامنے رکھیں جس میں نبی علیہ السلام نے ہمیں اذان کے بعد کی دعا سکھائی آپ نے فرمایا کہ اذا سمعتم المؤذن فقولو مثل ما یقول کہ جب تم مؤذن کو ازان دیتے ہوئے سنو تو ویسا ہی کہو جیسا کہ وہ کہتا ہے ثم صلو علیہ پھر میرے اوپر درود بھیجو اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا وصلی اللہ علیہ الوسیلہ اور تم میرے لیے اللہ رب العالمین سے وسیلے کا سوال کرو اب وسیلہ کیا ہے فعنہا منظر تنفیل جن آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وسیلہ جنت میں ایک مقام مرتبہ ہے بلکہ جنت میں سب سے اعلی مرتبہ ہے لاتمبغی اللہ اب دم بن عباد اللہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جو مقام و مرتبہ ہے وہ اللہ کے بندوں میں سے صرف ایک بندے کو حاصل ہوگا وہ ارجو انعقو نہ ان اكون انا ہوا اور مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ میں وہ ہوں گا آپ علیہ السلام نے بھی الوسیلہ کو ذکر کیا لیکن آپ نے اس کی تفسیر کیا بیان فرمائی جنت کے منازل اور جنت کے مراتب میں سے سب سے اعلیٰ مرتبہ کیا نبی علیہ السلام والسلام نے صحابہ نے وہ تفسیر بیان فرمائی جو تفسیر آج الوسیلہ کے بیان کی جاتی اور یہ اس لحاظ سے بہت خطرناک ہے کہ الوسیلہ اور قرآن کریم کی آیت کا استعمال کر کے شرک کی دعوت دی جا رہی ہے اگر قرآن کریم کی آیت کی تفسیر کسی ایسی چیز میں کی جائے جو خلاف افضل ہو تو کچھ احون مسئلہ ہیں لیکن یہاں پر قرآن کریم کی تفسیر کسی ایسی چیز سے کی جا رہی ہے جو شرک والا معاملہ ہے یہ تو کبھی بھی سمجھ میں آنے والی بات نہیں اس لیے منہج سلف بہت زیادہ ضروری ہے جو کہا جاتا ہے کہ قرآن کریم کو ویسے سمجھو جیسے صحابہ نے سمجھا ہے تو اس لیے اس کی اہمیت کا احساس ہوتا ہے ایسے مقامات پر کیونکہ اگر آزاد چھوڑ دیا جائے گا تو ہر شخص اپنی منمانی تفسیریں کرے گا میں اسی طرح سے ایک دو تفسیروں کی اور مثال میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے سامنے بات واضح ہو جائے مثال کے طور پر میں نے ایک عالم کو سنا وہ مزاروں پر جانے اور قبر والوں سے جو ان کا تعلق ہوتا ہے اس تعلق کو برقرار رکھنے کی دلیل دے رہے تھے قرآن کریم سے قرآن کریم میں سور ممتحنہ کی آیت انہوں نے پڑھی انہوں نے آیت میں یہ کہا اللہ رب العربی نے فرمایا غز اللہ کہ اے ایمان والو تم اس قوم سے دوستی مت کرو کہ جس قوم کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالی کا غضب نازل ہوتا ہے قد یئسوا من الآخرہ وہ لوگ آخرت سے مایوس ہو گئے ہیں کما یئس الكفار من اصحاب القبور جیسا کہ کفار مایوس ہو جاتے ہیں اصحاب قبور سے انہوں نے جب اس آیت کو پڑھا تو اس آیت سے انہوں نے یہ استلال کیا کہ دیکھو اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کافر لوگ آخرت سے ویسے ہی مایوس ہو گئے ہیں قدیع عیصوم العرہ کما یہ عیصل کفارو بل اسحاب القبور جیسا کہ کافر لوگ قبر والوں سے مایوس ہو جاتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ قبر میں جو لوگ ہیں ان سے مایوس ہونا یہ کافروں کی علامت ہے ہم قبر والوں سے مایوس نہیں ہیں بلکہ ہم قبر والوں سے ایک امید لگا کر کے بیٹھے ہیں کہ وہ ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں اور ہماری دعاؤں کو اللہ سبحانہ و کے پاس پہنچاتے ہیں نعود من مق سبحان اللہ اس طرح سے تفسیریں اگر کی جانے لگیں تو توحید شرک ہو جائے گا اور شرک توحید ہو جائے گا قرآن کریم کی جو آیت ہے اس قرآن کریم کی اس آیت کا یہ معنی نہیں ہے بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں یہ بیان فرمایا ہے کہ قد اسو من جل یہ جو دنیا میں موجود یہ کفار ہے نا یہ آخرت سے ویسے ہی مایوس ہے مایوس ہونے کا معنی کہ ان لوگوں کے ہاں ایمان ہی نہیں ہے کہ یہ آخرت میں اٹھیں گے یا ان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا ٹھیک اسی طرح سے کما اس القفار و اصحاب القبور جیسا کہ قبر میں رہنے والے کافر آخرت سے مایوس ہیں یعنی آخرت کے دن کافروں کو کسی بھی طرح کی کوئی امید نہیں ہوگی کیونکہ وہ کفر کی حالت میں مرے اور کفر کی حالت میں چوں مرے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ جہنم کا فیصلہ فرما دیا اب یہ جنت کی طرف آ ہی نہیں سکتے تو قرآن کریم کی آیت کیا بتا رہی ہے کہ کافروں کو کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہونا ہے کافر آخرت سے مایوس ہیں آخرت میں اچھائی سے مایوس ہیں لیکن اس کو کہاں پر فٹ کیا جا رہا ہے ایک ایسی جگہ پر فٹ کیا جا رہا ہے جس کا تعلق شرک سے ہے یعنی مزاروں پر جانا ان کا اعتقاف کرنا ان کی مجاوری کرنا ان پر پھول مالا چڑھانا وہاں پر سجدے کرنا نظر و نیاس کرنا ان ساری چیزوں کے دلیلیں کہاں سے لے جا رہے ہیں اسی قرآن سے جو شرک اکبر کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے جو شرک اکبر کے خلاف بیان کر رہا ہے اسی طرح سے ایک اور مثال آپ دیکھیں جو لوگ عید میلاد النبی مناتے ہیں بارہ ربیع الاول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جشن مناتے ہیں وہ لوگ سورہ یونس کی ایک آیت سے استدلال کرتے ہیں اللہ نے فرمایا قل بفضل اللہ ورحمتہ رحمتی فلیفرحو ہوا خیر مما یجمعون کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے لوگوں کو خوش ہونا چاہیے لوگ یہ کہتے ہیں جو لوگ استدلال کرتے ہیں عید میلاد النبی کے جواز پر وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا فضل ہے ہمارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی جانب سے رحمت ہے ہمارے لیے اور اللہ کے فضل اور رحمت پر لوگوں کو خوشی منانے کا حکم دیا گیا ہے لہذا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی مناتے ہیں اسطفر اللہ العظیم میں پھر ایک بار یہ کہوں گا کہ اگر قرآن کریم کی ایسی ہی منمانی تفسیر کی جانے لگے منہج سلب کے خلاف صحابہ کرام کو نہ دیکھا جائے تو پورا قرآن ہی ختم ہو جائے گا پورے قرآن کریم کا مفہوم ہی ختم ہو جائے گا سچ کہا شاعر نے کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں یہ قرآن کریم کی معنوی تحریف ہے قرآن کریم کے معنی کو الگ طور پر اپنے رائے کے حساب سے اپنے خواہشات کے حساب سے پیش کرنا ہے آپ اگر اس آیت کی تفسیر آپ دیکھنے جائیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سارے لوگوں سے یہ منقول ہے کہ انہوں نے یہاں پر اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے مراد قرآن کریم کو لیا ہے بعد نے اللہ کے فضل اور اس کے رحمت سے مراد اسلام کو لیا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مرتبہ عراق سے خراج آیا یعنی جو مال غنیمت کے لیے جو مال آتا تھا وہ مال آیا تو آپ نے اپنے ایک خادم کو کہا کہ جو اونٹ آیا ہے جو مال آیا آپ اس کو گنو ان کے خادم نے اس کو گننا شروع کیا تو اونٹوں کی تعداد زیادہ نکلی یعنی جتنا خبر دیا گیا تھا اس سے زیادہ اونٹوں کی تعداد نکلی تو اس نے کہا کہ وہ اللہ حاضہ بن فضر اللہ و رحمت ہی اللہ کی قسم یہ اللہ کا فضل ہے اور اس کی رحمت ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کذب تم نے غلطی کی قرآن قریب جو بفضل اللہ و رحمت ہی اس سے مراد یہ نہیں ہے بلکہ آپ نے کہا کہ قرآن اللہ رب العالمین کا فضل ہے قرآن اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمت ہے اسلام ہمارے لیے رحمت ہے اس پر ہمیں خوش ہونا چاہیے تو صحابہ کرام بفضل اللہ و رحمتی ہی کی تفسیر کیا کر رہے ہیں کہ بفضل اللہ و رحمتی ہی سے مراد قرآن کریم ہے یا اسلام ہے لیکن ہمارے یہاں فضل اللہ و ہی کی تفسیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کی جا رہی چلے اسلام لانے والے قرآن لانے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس تفسیر کی گنجائش ہے لیکن فلیفرحو خوشی منائے کیا خوشی اس طرح سے منانے کی کوئی تفسیر منقول ہے صحابہ کرام سے کہ انہوں نے عید میلاد النبی کے دن یا بارہ ربی الاول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عید ملاد النبی کے موقع پر جشن منایا ہو کیا اس طرح سے وہ خوشی مناتے تھے اس طرح سے خوشی منانے کے لیے آپ ایک بھی مثال صحابہ کرام سے اور صرف صالحین سے پیش نہیں کر سکتے تو لہذا صحیح بات اور سمجھنے کی بات یہی ہے کہ قرآن کریم کی تفسیر کے لیے منہج صرف کو اپنانا ضروری ہے آپ قرآن کریم کے بارے میں قرآن کریم کے آیت کے بارے میں کوئی بھی بات کرنے سے پہلے آپ ایک مرتبہ تفسیر اٹھا کر کے ضرور دیکھ لیں کہ مفسرین اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں علماء نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے کبھی کبھار ہمارے ذہن میں کسی آیت کے تعلق سے کوئی تفسیر آتی ہے اور بظاہر وہ ہمیں صحیح معلوم ہوتی ہے لیکن جب ہم تفسیروں کی طرف رجوع کرتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہماری جو سمجھی ہوئی تفسیر تھی وہ غلط تھی تو قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے اور اللہ کی کتاب کی جب ہم تفسیر کرتے ہیں تو اللہ کی بات کو ڈلیور کرتے ہیں اللہ کی بات کو ہم لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو خدا رہا کبھی بھی آپ ایسی حرکت نہ کریں کہ تساہل میں آ کر کے اعراض میں آ کر کے غفلت میں آ کر کے آپ قرآن کریم کی تفسیر کرتے ہوئے اللہ کی طرف ایسی بات کی نسبت کریں جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے نہیں کہا جو اللہ سبحانہ وتعالی کا مقصود نہیں ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کا مقصد نہیں ہے اللہ رب العالمین ہمیں اس عمل سے بچائے اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہمیں قرآن کریم کو صحابہ کرام کے فہم کے حساب سے سمجھنے کی توفیق ادا فرما اللہ عالمین اس آیت میں جو تین اصول بیان کیے گئے کامیابی کے ان تمام اصولوں پر ہمیں کاربند ہونے کے وفق دعاء فرما اور ہمیں دنیا اور اخرت کی کامیابی عطا فرما امین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں